انسٹاگرام پہ کھلمت مین اکاؤنٹ مان مان ناو کیا اکاؤنٹ بلال احمد کمار میرا موبائل یہ ہے اب چیک کر کے دیکھو نہ انسٹاگرام آپ کو ملے گا نہ فیس بک ملے گا نہ آپ کو کوئی اور ایپ ملے گا میں کوئی نہیں چلاتا بہت تمن مدبان گزارش کر تمن حضرات یہ مینس ناوس پہ ونکن اکاؤنٹ کھولت لڑکین سے چیٹنگ لڑکیوں کے ساتھ چیٹنگ کر رہے ہیں کل مجھے ایک نے مجھے ڈالا ہے اپنا قریبی ہے دوست ہے میرا سوشدبن سوشد چوینس ناوس پہ اکاؤنٹ چلن اور ایمپت چی یمن لڑکیاں ونان بہسا شس بلال احمد کمار سے بچھس بلال احمد کمار سے اور ایم پت امس سن چیٹ کر تمن مانن بینن مین مدبان گزارش میرے نام پہ لوگوں نے بہت سارے اکاؤنٹ کھولے ہیں بے حیات تمن بینن مین مدبان گزارش اس کے ورگلانے میں کبھی نہیں آنا کہ کہاں ون تو بچھس بلال احمد کمار سے پد پیچھے طور بن کر پن فوٹو سینڈ بد دبی طور وہیں کر پن نمبر سینڈ وہ کرو فلانی جائے چیٹ میں وہ کوئی فیس بک نہیں چلاتا ہوں کوئی انسٹاگرام نہیں چلاتا ہوں پھر بعد میں نہیں کہنا ہاں یہ میں چلاوا اگر انہوں نے بند نہیں کیا میری پہنچ ہے ان ساتھیوں تک یم تمن گھر کڑت انن پت تمن رٹت نین پت جیلس مل بند کرن میرے پاس ایسے بھی آدمی ہے مے زان تمن ست مگر میں نہیں چاہتا بچھس نو یسان کہ تمن سٹ بہ ایف آئی آر اور تم گھن سلاخوں کے پیچھے تم کرن پانے یم انسٹاگرامس پہ اگر تمن پن ناو چلاون تو ان قریب ان کے خلاف میں ایکشن لوں گا پھر بعد میں یہ نہیں کہنا کہ ہمیں نہیں پتا تھا ہمیں نہیں پتا تھا کیا بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں لوگ آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے پتا نہیں کیا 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 کہنے لگتے ہیں اور تمن بیرین تیچو مدبان گزارش تم ین تیندین بہکاون مزکے میں کوئی انسٹاگرام نہیں چلاتا میں کوئی فیس بک نہیں چلاتا میں کوئی گروپ نہیں چلاتا میں واٹس اپ گروپ کوئی نہیں چلاتا مدبان گزارش تمن میانین عزیزن یتن پگا تم میانی ذمہ کھارن یتن پگا تم میں بارے کھسن یتن پگا تم ونن ہے گڑ ون جا اس اس لیے میں ان کو اویئر کر رہا ہوں میں ان کو مدبانہ گزارش کہہ رہا ہوں ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے میں کہہ رہا ہوں یہ اکاؤنٹ بند کر لیجئے گا اگر نہیں کریں گے تو ان قریب ان کے خلاف ایک ایکشن ہوگی سائبر ایکشن ہوگی انشاءاللہ آج سن سور کے سارا کچھ نکل جاتا ہے سوری چاہے آگا سامپانے صرف چی اور گسنی ہو ڈیٹیل چی طور کرنی ہو سوری نیری چینجز پونز میں چھکیا اس لیے تمن بینن مدبان گزارش یت تم تہندین کتن مزین ورگلاونچ کوشش کرن تمن اللہ تعالیٰ بچین اللہ تعالیٰ رچن تو اس لیے اللہ تعالیٰ کرن تمن تی ہدایت اس تہ کرن ہدایت